اچھی ہوتی ہے تو کہیں نسل اچھی ہوا کرتی ہے، کہیں اصل کی تعریف ہوتی ہے، کہیں نسل کی تعریف ہوتی ہے۔ لیکن آپ غور فرمائیں، جس حسین کے ذکر کے لیے ہم یہاں جمع ہوئے ہیں، وہ حسین کون؟ حسین کی اصل بھی بے مثال ہے، حسین کی نسل بھی بے مثال ہے۔ حسین کی اصل کے جیسی کسی کی اصل نہیں، حسین کی نسل کے جیسی کسی کی نسل نہیں۔ آپ غور تو فرمائیں، کون حسین جس کا بابا خود مولا علی شیر خدا ہے؟ کون حسین جس کی ماں سیدہ فاطمہ زہرا ہے؟ کون حسین جس کا نانا آمنہ کا لال محمد مصطفیٰ ہے؟ کون حسین جس کا دادا محسن اسلام حضرت ابو طالب ہے؟ کون حسین جس کا چچا جعفر طیار ہے؟ کون حسین جس کا چچا عقیل بن ابی طالب ہے؟ کون حسین جس کی پھوپھی ام ہانی بنت ابو طالب ہے؟ ارے یہ حسین کی اصل ہے، حسین کی نسل زین العابدین ہے، امام باقر ہے، جعفر صادق ہے، امام علی رضا ہے، امام موسیٰ قاسم ہے، امام علی تقی ہے، امام علی نقی ہے، امام حسن عسکری ہے۔ ارے یہ وہ حسین ہے جس کے بھائی کا بیٹا غوث اعظم ہے، یہ وہ حسین ہے جس کی اولاد غریب نواز ہے، یہ وہ حسین ہے جس کی اولاد محبوب الہی ہے، بندہ نواز یسوع دراز ہے، یہ وہ حسین جس کا ایک بیٹا حیدرآباد آتا ہے، اس کے آستانے کا صدقہ سارا شہر حیدرآباد کھاتا ہے، وہ بابا شرف الدین فاروردی حسین کی اولاد ہے، سرکار یوسفین حسین کی اولاد ہے، حضرت شاہ شرفی حسین کی اولاد ہے، جس کے آستانے میں ہم جمع ہیں، یہ ولی اللہ قادری الجیلانی اسی خاندان کا چراغ ہے۔ یہ حسین ہے جس کی اصل بھی بے مثال، جس کی نسل بھی بے مثال۔